رحم الله من قرأ الفاتحة لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتد بالصخور ميدان أرضه ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على خير خلقه وأفضل بريته حافظ سره ومبلغ رسالاته الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من ليلتنا هذه إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال أبو عبد الله إمامنا الحسين عليه السلام إني لا أعلم أصحابا أولى ولا خيرا من أصحابي صلوات بر محمد وآل محمد برادران ایمانی عزیزان گرامی شب عاشور بھی ہے شب جمعہ بھی ہے شب دعا شب عبادت اور شب راز و نیاز ہے یہ وہ شب ہے کہ سید الشہداء نے شب عاشور عبادت میں گزاری اور یہ وہ رات ہے کہ جس میں امام حسین نے اپنے اصحاب کی تعریف کی اور کن الفاظ میں دنیا کے سامنے ان کے مقام کو اجاگر کیا شب عاشور وہ شب ہے کہ جس کے لیے امام نے ایک رات کی مہلت مانگی آج کا دن جو گزرا ہے روز تاسوعا نوی محرم دشمن کا تو یہی قصد تھا کہ عصر روز تاسوعا نوی محرم شام میں لشکر لے کر آگے بڑھے یہ وہ تاریخ ہے کہ جس کے اندر عمر سعد کا لشکر بالکل تیار تھا ہمارے اور آپ کے چھٹے امام بیان فرماتے ہیں الکافی کی روایت کہ یوم تاسوعا نوی محرم وہ تاریخ ہے کہ جب میرے جد حسین کو اس دن چاروں طرف سے گھیر لیا گیا فوجیں آ چکی جتنے لشکر کربلا میں آنا تھے آ چکے دشمن کا تو ارادہ یہی تھا کہ اسی تاریخ میں حملہ کیا جائے جب قریب آ رہے تھے تب امام نے ایک رات کی مہلت طلب کی ایک رات کی مہلت لے کے
اس رات کے اندر کافی کچھ امام نے انجام دیا، جو ہم تک پہنچا ہے وہ یہی کہ امام نے اس رات میں اپنے اصحاب کے سامنے خطبہ دیا، اپنے اصحاب کو آزمایا، ساتھ ہی ساتھ یہ وہ رات ہے کہ جب امام نے مہلت مانگی تھی تب ہی کہا تھا کہ اے میرے بھائی عباس، تمہیں تو معلوم ہے مجھے نماز کتنی محبوب ہے، تلاوت کرنا مجھے کتنا پسند ہے، خدا کی بارگاہ میں راز و نیاز کرنا مجھے کتنا اچھا لگتا ہے، آج کی رات ہم عبادت میں گزاریں گے، اور رات کا اکثر حصہ امام نے عبادت میں گزارا۔ راوی کہتا ہے اس رات حسین کے خیمے سے اس طرح سے آواز آ رہی تھی جیسے شہد کی مکھیوں کے بن بنانے کی آواز۔ کوئی رکوع میں تھا، کوئی سجدے میں تھا، کوئی تلاوت میں تھا۔ یہ رات وہ رات ہے کہ جس کے اندر امام نے اپنے اصحاب سے اپنی رضا مندی کا اظہار کیا۔ آج ہی کی مناسبت ہے، اسی لیے عرض کرنا چاہتا ہوں، آج کی رات کا ایک واقعہ، آج کی رات میں جو چیز دنیا والوں کے سامنے پیش کی امام نے وہ یہ کہ دنیا والے دیکھے کون ہیں میرے اصحاب۔ امام نے پہلے چراغ کو بجھا دیا، اندھیرا کر دیا، اتنی تاریکی کہ کچھ نظر نہ آئے۔ امام نے کہا میں تم پر سے بیعت اٹھا لے رہا ہوں، تم جانا چاہو جا سکتے ہو، کوئی مؤاخذہ نہیں ہوگا، قیامت میں کوئی سوال نہیں کیا جائے گا، میں تمہیں اجازت دیتا ہوں۔ تھوڑی دیر کے بعد امام نے چراغ کو روشن کیا۔ اندھیرا اس لیے کیا تھا کہ اگر سب کے سامنے اٹھ کے جانے سے حیا آتی ہے، جاؤ اندھیرے سے فائدہ اٹھاؤ اور اس بزم سے دور ہو جاؤ، دشمن میری جان کے طلبگار ہیں، تم سے ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ جب تھوڑی دیر کے بعد چراغ کو پھر سے روشن کیا، سب اپنی اپنی جگہ پر موجود تھے۔ امام نے اپنے اصحاب کو آزمایا، امتحان لیا، بلکہ نہیں، میں اپنے الفاظ کو بدلوں، امام نے امتحان نہیں لیا، دنیا والوں کو دکھایا کہ دیکھو یہ ہے میرے وفادار ساتھی۔ پھر اس کے بعد امام نے جو جملہ کہا، انی لا اعلم اصحابا اولا ولا خیر من اصحابی، میرے نگاہ میں میرے اصحاب سے اولا اور بہتر کوئی اصحاب نہیں، جیسے صحابہ مجھے ملے نہ میرے نانا کو ملے، نہ میرے بابا کو ملے، نہ میرے بھائی کو ملے۔ کیا کارنامہ تھا اصحاب حسینی کا کہ امام نے اپنی 100% رضامندی کا اظہار کیا اس رات۔ غور طلب بات ہے، اصحاب حسینی امام چن چن کر لائے تھے میدان کربلا میں، مختلف جگہوں سے امام نے ان جواہرات کو جمع کیا اور ایک خزانہ دنیا والوں کے سامنے اصحاب کربلا کے طور پر پیش کیا۔ اصحاب کربلا ہمارے لیے نمونہ عمل ہیں، اس زمانے میں، اس مکان میں، اس ماحول میں ان کی جو ذمہ داری تھی بخوبی ادا کر گئے، بخوبی نبھا گئے۔ ہمیں بھی ہمارے زمانے کے امام کی نصرت کرنا ہے، ہمیں بھی ان کے نقش قدم پر چلنا ہے۔ معمولاً کہا جاتا ہے جب امام کی سیرت بیان ہو، وہ تو امام ہے، ہم مولا کائنات نہیں ہو سکتے، ہم سید الشہداء نہیں ہو سکتے۔ اصحاب کربلا کی بات کر رہا ہوں جو غیر معصوم تھے، جو ہمارے اور آپ کے جیسے معمولی عام انسان تھے، مگر اپنے کردار کو اتنا بلند کیا
کہ سر سے کہ سید الشہداء کے اتنے قریب ہوئے کہ امام فرماتے ہیں میرے اصحاب سے بہتر کوئی اصحاب نہیں, میرے ساتھیوں جتنا وفادار کسی امام کا ساتھی نہیں. عجیب بات ہے, غور طلب بات ہے, اس گروہ میں, اس چھوٹے سے لشکر میں امام نے کن کن افراد کو شامل کیا. دیکھیں یہ بات طے ہے, ہر ایک کو نصرت امام کی توفیق نصیب نہیں ہوتی. صرف ہمارا دل چاہے, ہماری نیت ہو, ہم کچھ کریں گے, ہر ایک کو یہ توفیق نصیب نہیں ہوتی. سفر کربلا میں بھی کافی لوگوں کو امام نے بلایا, کافی لوگ کربلا تک آ کے امام کا ساتھ نہیں دے پائے. میں نمونہ بیان کر کے اپنی بات کو آگے بڑھاتا ہوں اور اصحاب کربلا کی منزلت کیا ہے یہ واضح کرنے کی کوشش کرتا ہوں. یہی سفر کربلا میں جب امام نے مکے کو چھوڑا کوفے کا قصد کرتے ہوئے, اسی راستے میں ایک منزل پر امام رکتے ہیں اور وہاں پر امام کو دور سے خیمہ نظر آیا. سوال کیا یہ کس کا خیمہ ہے, جواب ملتا ہے یہ عبیداللہ ابن حر جعفی کا خیمہ ہے. امام نے اپنے مؤذن خاص حجاج بن مسروق کو بھیجا, جاؤ عبیداللہ کو میرے پاس بلا کے لے آؤ. جاتا ہے, جا کے کہتا ہے اے عبیداللہ آج میں اتنی اچھی قیمتی شے تمہارے لیے لایا ہوں, اگر قبول کرو گے تمہاری دنیا و آخرت کامیاب, بتاؤ کیا ہے؟ کہتا ہے فرزند رسول نے تمہیں اپنے پاس اپنی مدد کے لیے بلایا ہے. کہتا ہے میں کوفے سے نکلا ہی اسی لیے ہوں کہ حسین سے سامنا نہ ہو, کوفے کے حالات دیگر گو ہیں, میں امام کا ساتھ دے نہیں سکتا, امام کے ساتھ نہیں آ سکتا. یہ جواب لے کر جب امام کا مؤذن واپس آتا ہے, امام خود بنفس نفیس اس کے خیمے کا قصد کرتے ہیں. امام تشریف لے جاتے ہیں اور جا کر خود اس کے خیمے کے قریب جا کے اسے سلام کرتے ہیں. وہ باہر آیا, استقبال کیا, امام کو جانتا تھا, امام کو پہچانتا تھا, یہ فرزند رسول ہیں, یہ علی و فاطمہ کے لخت جگر ہیں. امام کا استقبال کیا, بیٹھایا, امام کے ساتھ گفتگو کی, امام نے اپنی جانب اسے بلایا, اپنی نصرت کی دعوت دی. عبیداللہ بہانہ لاتا ہے اور کہتا ہے مولا میں آپ کا ساتھ نہیں دے سکتا, میں نے کوفے کے حالات بہت اچھی طرح سے معلوم کیے, میں کوفے سے نکلا ہی اسی لیے ہوں کہ ساتھ نہ دے پاؤں, مختلف بہانوں سے ٹال رہا تھا. امام وہاں سے اٹھ کھڑے ہوئے جا رہے تھے, تب عبیداللہ کہتا ہے مولا میں تو نہیں آ سکتا, یہ میری شمشیر لے لیجئے, اتنی تیز ہے کہ جس پر رکھا جائے اسے کاٹ دیتی ہے. مولا یہ میرا گھوڑا لے کے جائے, یہ ایسی سواری ہے کہ اس پر بیٹھ کر کسی سے بھاگا کوئی مجھے پکڑ نہیں سکا, اس پر بیٹھ کے کسی کا پیچھا کیا اسے پکڑ لیا. امام نے کہا مجھے تیری ضرورت ہے, تیری شمشیر اور سواری کی ضرورت نہیں ہے. بلکہ ان الفاظ کو الٹ کر دیکھا جائے, امام اپنے آپ کی مدد کے لیے نہیں, اس کی قسمت سوارنا چاہتے تھے, اس کی آخرت کو آباد کرنا چاہتے تھے کہ تو آ, تجھے میری ضرورت ہے, بظاہر میں تجھے اپنی نصرت کے لیے بلا رہا ہوں. مگر نہیں آتا ہے, چلا جاتا ہے مکے کی جانب. یہاں امام کی شہادت واقع ہو گئی, جب اسے پتا چلا, جب اسے معلوم ہوا, اتنا افسوس کرتا ہے کہ اب زندگی کیا کام کی جب فرزند رسول نہ رہے, اتنا افسوس کرتا ہے, اتنا پچھتاوا کرتا ہے, حسرت کے ساتھ واپس آتا ہے کربلا. ہم اور آپ بہتر جانتے ہیں امام کی شہادت کے بعد امام کا پہلا زائر جناب جابر ابن عبداللہ ہیں انصاری, چہلم کے روز آئے تھے امام کی قبر پر.
یہ عبیداللہ ابن حر جوفی ان سے بھی پہلے آیا, امام کی قبر پر آ کے روتا ہے, گریا کرتا ہے, اشعار کہتا ہے اور اپنی ندامت کا اظہار کرتا ہے. مگر کیا فائدہ, ہمیں اپنی ذمہ داری سوچنا چاہیے, سمجھنا چاہیے اور اسے بر وقت انجام دینا چاہیے. احساس ذمہ داری ہوتا ہے انسان کو, مگر وقت پر احساس ذمہ داری نہ ہو فرصت ہاتھ سے چلی جاتی ہے. آج اگر وہ ہوتا, امام کا ساتھ دیتا, تو اصحاب حسینی میں یہ جو امام نے یہ جملہ بیان کیا اور اپنے اصحاب کی تعریف کی, اس میں وہ بھی شامل ہوتا. دوسرا نمونہ, مرحوم شیخ صدوق امالی میں لکھتے ہیں, راوی کا نام ہے حرثمہ. حرثمہ جنگ صفین میں مولا کائنات کے لشکر میں تھا. خود بیان کرتا ہے, جب جنگ صفین ختم ہوئی, امام واپس لوٹ رہے تھے, ایک سرزمین پر رکے, گھوڑے سے اترے, دو رکعت نماز ادا کی, اس سرزمین کا طواف کیا, تھوڑی سی خاک ہاتھ میں لے کر خوشبو کیا اور فرماتے ہیں مٹی سے خطاب کر کے, واہن لک ایتہ التربہ, کتنی بابرکت ہے تو اے زمین, اے خاک کربلا تو کتنی بابرکت ہے, تجھ سے قیامت میں ایسے افراد محشور ہوں گے جو بے حساب و کتاب وارد جنت ہوں گے. سن لیا, وہاں سے چلے. یہ امام کا ساتھی تو تھا, مگر دل سے امام کا چاہنے والا اور شیعہ نہیں تھا. امام کے لشکر میں تھا, سپاہی تھا, اس کی زوجہ شیعہ تھی, امام کی چاہنے والی تھی. زوجہ سے جا کے بیان کرتے, آج میں نے تیرے مولا سے ایک عجیب بات دیکھی. کیا ہوا, پورا ماجرا بیان کیا کہ تجھ سے ایسے لوگ باہر نکلیں گے جو بے حساب و کتاب جنت میں داخل ہوں گے. زوجہ کہتی ہے, میرے مولا کی بات سچ ہوتی ہے, انہوں نے جو کہا وہ ہو کے رہے گا. سال گزر گئے, برسوں بیت گئے, جنگ صفین کے 20-25 سال بعد جب واقع کربلا رونما ہوا, تو خود حرثمہ بیان کرتا ہے کہ میں عمر سعد کے لشکر میں تھا. جب سرزمین کربلا پہ پہنچے, وہی جگہ, وہی ٹیلہ, وہی درخت مجھے نظر آیا, مجھے وہ واقعہ یاد آیا. مولا علی یہاں رکے تھے, اس طرح سے مٹی سے خطاب کیا تھا. سوچتا ہے کون سا لشکر ہے کہ جو حق پر ہوگا اور مولا کی اس بات کا مصداق ہوگا. ظاہر سی بات ہے, عمر سعد کا لشکر نہیں ہو سکتا, وہاں پر مولا کا بیٹا ہے, ان کے اصحاب ہیں, ان کے عوان و انصار ہیں. عمر سعد کے لشکر سے نکلتا ہے, جاتا ہے امام حسین کے پاس, جا کے یہی ماجرا بیان کرتا ہے, مولا جنگ صفین میں ایسا ایسا ہوا. امام نے پوری بات سن لی. سننے کے بعد امام نے کہا, یہ ساری باتیں تو حق, اب بتا تیرا فیصلہ کیا ہے, تو کیا سوچتا ہے, تو کن کا ساتھ دینا چاہتا ہے. سوچ کے کہتا ہے, نہ آپ کے ساتھ نہ ان کے ساتھ, میں جا رہا ہوں, خدا حافظ. ایسے لوگوں کو امام نے زبردستی نہیں روکا, زبردستی نہیں روکا, جو بھی آنا چاہے با اختیار اپنی آزادی کے ساتھ آئے حسین کا ساتھ دینے کے لیے. کوئی رکنا نہ چاہے تو امام اس کے ساتھ زبردستی نہیں کرتے, امام اس کو بھی نصیحت کرتے ہیں, اگر تو ہمارا ساتھ دینا نہیں چاہتا تو جاؤ, اتنے دور چلے جاؤ کہ ہماری صدائے استغاثہ تمہارے کان تک نہ پہنچے. کیونکہ میرے جد نے فرمایا, اگر کسی نے میری آل کی فریاد کو سنا, ان کی مدد نہیں کی, خدا اسے منہ کے بل جہنم میں دھکیلے گا. اسے دور جانے کی نصیحت کرتے ہیں. یہ وہ افراد ہیں کہ جو امام بلا رہے ہیں, کربلا تک آ چکا ہے, میدان کربلا میں ہے, مگر وہ خوش نصیبی حاصل نہیں کر سکا جو اصحاب امام حسین نے حاصل کی.
ان کے مقابلے میں آپ دیکھیں, یہی سفر کربلا میں کوفے کی جانب جانے میں امام نے ایک راستے پر پھر سے خیمہ دیکھا, کہ کس کا خیمہ ہے؟ کہا یہ زہیر قین کا خیمہ ہے. امام نے یہاں پر بھی اپنا قاصد بھیجا. زہیر کھانا کھا رہے ہیں, دسترخوان پر بیٹھے ہیں, سنا کون کا؟ حسین کا قاصد آیا ہوں. راوی بیان کرتا ہے ہم سب سفرے پر بیٹھے تھے, اس طرح سے بیٹھ گئے سب لوگ جیسے سروں پر طائر بیٹھے ہوں, کوئی ہل نہیں رہا. زہیر سوچنے پر مجبور, کیوں آئے ہو؟ کہ امام نے بلایا ہے. زہیر سوچ رہے تھے جاؤں نہ جاؤں, زہیر کی زوجہ کہتی ہے جاؤ, تمہیں شرم نہیں آتی؟ جا کے سن تو لو حسین کیا کہنا چاہتے ہیں, فرزند رسول نے کیوں تمہیں یاد کیا؟ زوجہ کے کہنے پر جاتے ہیں, کھڑے ہوتے ہیں, جاتے ہیں. زہیر کون ہے؟ شیعہ نہیں ہے, امام کے چاہنے والے نہیں ہے, امام کے محب نہیں ہے. جانتے ہیں امام فرزند رسول ہیں مگر عثمانی مذہب ہے, تیسرے خلیفہ کا حامی ہے. جاتے ہیں امام کے خیمے کے قریب, سلام کیا, اجازت لی, خیمے میں داخل ہوئے. امام خیمے میں تنہا ہے, زہیر داخل ہوئے. کچھ لمحے گزرے, کچھ منٹ گزرے, کوئی گفتگو ہوئی, امام نے کچھ کہا, زہیر نے کچھ سنا. کیا گفتگو ہوئی تاریخ میں ہمیں کچھ نہیں ملتا, صرف اتنا ملتا ہے حسین جب خیمے میں گئے تو عثمانی تھے, باہر نکلے تو حسینی تھے. ایک صلوات بے جبر محمد والے. حسینی تھے اور کس درجہ ساتھ دیا امام کا. یہی شب عاشور جب امام نے چراغ کو بجھایا, جب روشن کیا, ایک ایک صحابی کھڑا ہو کے کچھ نہ کچھ بیان کرتا ہے. زہیر کھڑے ہوئے, کہا مولا آپ کو چھوڑ کے ہم کہاں جائیں؟ خدا نے ہمیں یہ جان دی ہے آپ پر نثار, اگر ایک بار قتل ہونے کے بعد پھر سے زندہ کرے گا, پھر سے آپ پر قربانی دیں گے, ہزار جان بھی ہمیں ملے تو مولا آپ پر قربان, آپ کو چھوڑ کر ہم کہاں جا سکتے ہیں؟ یہی اصحاب کربلا جن کی زندگی کو بغور دیکھا جائے, جن کی زندگی کا مطالعہ کیا جائے. حق ہے شہدائے کربلا کا, ایک ایک کا نام ان کی زندگی جہاں تک میسر ہو, جتنا ہمارے پاس موجود ہے کتابوں میں, بیان ہونا چاہیے, سننا چاہیے, غور و فکر کرنا چاہیے, اور ہمیں بھی اپنے آپ کو ان کے کردار میں ڈھالنا چاہیے تاکہ ہم بھی زمانے کے حسین کی نصرت کے لیے آمادہ ہو سکے, ان سے نمونہ لے سکے. اصحاب حسینی کے جس میں رشتوں کی قید نہیں ہے, کربلا میں یہ اور بات ہے کہ امام کا بھائی بھی ہے, امام کے بھتیجے بھی ہیں, بھانجے بھی ہیں, بیٹے بھی ہیں, مگر رشتوں کو الگ رکھ کے یہاں پر دیکھنا یہ ہے حجت خدا کی نصرت میں کون کون شامل ہے. اصحاب حسینی میں بزرگ بھی ہیں, جوان بھی ہیں, بچے بھی ہیں, وہ افراد بھی ہیں جو کچھ دن پہلے شیعہ نہیں تھے, وہ افراد بھی ہیں جو کچھ دن پہلے مسلمان نہیں تھے. وہب قلبی کا واقعہ آپ حضرات بہتر جانتے, دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. حسین پر قربان ہونے میں وہ افراد بھی ہیں جو کچھ دیر پہلے سامنے والے لشکر میں تھے, توبہ کر کے یہاں آئے, حسینی بن گئے. ہمیشہ کی خوش قسمتی اپنے لیے اپنے نام اعمال میں لے کے چلے گئے. اصحاب حسینی کا کارنامہ مثال ابھی دی تھی اگلی مجلس میں, اگر ایک پانی کا قطرہ اگر اسے زمین پہ ڈال دیا جائے وہ خشک ہو جائے گا, ختم ہو جائے گا, نابود ہو جائے گا. اگر اسی پانی کے قطرے کو دریا میں ڈال دیا جائے
جب تک دریا رہے گا ہم یہ کہہ سکتے ہیں وہ قطرہ بھی ہے, وہ ختم نہیں ہوا, نابود نہیں ہوا. اصحاب حسینی بھی اسی طرح اپنے آپ کو اتنا بلند کیا, اپنے آپ کو اتنا اونچا کیا, امام کی سیرت سے اتنا نزدیک کیا کہ دریائے حسینی میں قطرہ بن کے سمو دیا. جب تک ذکر حسین رہے گا اصحاب حسینی کا بھی تذکرہ ہوگا. اپنا نام کچھ اس طرح سے نام حسین سے جوڑ دیا کہ رہتی دنیا تک کوئی بھی چاہنے والا جب آقا و مولا کی خدمت میں سلام بھیجے گا تو کہے گا السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. درود و سلام ہو اصحاب حسینی پر. شب عاشور ہے, میں نے عرض کیا رشتوں کی بات نہیں ہے, بیٹا ہے, باپ ہے, بھانجا ہے, بھتیجا ہے, سب رشتوں کے علاوہ حجت خدا کی نصرت کے لیے آمادہ ہیں. چاہے بوڑھا حبیب ہو, مسلم ابن اوسجا ہو, حر ہو, بریر ہو, وہب قلبی ہو یا حر ہو, یہ حوصلہ ابو طالب کے خاندان میں ہے. انگوٹھا چوستا بچہ بھی امتحان میں ہے. نبی کے دی کو کوئی تیر چھو نہیں سکتا, گلوئے اصغر بشیر درمیان میں ہے. چھوٹا بچہ بھی نصرت حسین کے لیے آمادہ ہے. شب عاشور مخصوص ہے ششماہ اصغر کے ذکر سے. کربلا کا میدان, اذان صبح علی اکبر سے جنگ کا آغاز, معرکہ شروع ہوا. ایک وقت وہ آیا کہ جب سارے اصحاب ایک ایک کر کے مقتل میں سو گئے, نہ حبیب رہے, نہ مسلم ابن اوسجا رہے, نہ بریر رہے, نہ وہب قلبی, کوئی نہیں رہا. وقت تو یہ بھی آ گیا جب بنی ہاشم بھی ایک ایک اپنی قربانی پیش کر چکے. نہ اصحاب, نہ عباس ہیں, نہ علی اکبر, نہ قاسم ہے, نہ اون محمد. امام مقتل میں آ کر کبھی دائیں دیکھتے ہیں, کبھی بائیں دیکھتے ہیں, اور ایک مرتبہ آواز دیتے ہیں حل من ناصر ینصرنا, ہے کوئی جو ہماری مدد کو آئے. حل من ذاب یذب عن حرم رسول اللہ, ہے کوئی کہ جو اصحاب رسول, جو آل رسول کا دفاع کرے اور ان کی حرمت کو بچائے. عزیز و شب عاشور علی اصغر کی وہ کیفیت تھی کہ بچہ کروٹ نہیں بدل رہا تھا. اتنی پیاس کی شدت تھی, آنکھیں بند تھی, جناب زینب کے پاس رباب لے کے آئی, اے بی بی دیکھیے بچہ مر تو نہیں گیا. جناب زینب نے دیکھا, کہا نہیں, سانس چل رہی ہے, بچہ زندہ ہے. عزیز و اکبر کی, اصغر کی یہ حالت کہ کروٹ نہیں بدل سکتے تھے, مگر حسین کی صدائے استغاثہ میں وہ درد تھا, اصغر نے اپنے آپ کو جھولے سے گرا دیا. بیبیوں میں کوہرام بپا ہوا, بیبیوں کے رونے کی آواز بلند ہوئی. مولا در خیمہ پہ آئے, کہا بیبیوں میری حیات میں رونے کا سبب کیا, ابھی میں زندہ ہوں, تم کیوں گریا کرتی ہو؟ آواز دی, بھیا اصغر نے اپنے آپ کو جھولے سے گرا دیا. امام نے کہا لاؤ میرے بیٹے کو لاؤ, میں اس کو پانی پلا کے لاتا ہوں, میں اس کے لیے پانی طلب کر کے لاتا ہوں. بچے کو ہاتھ میں لیا, میں نہیں جانتا رباب نے کس طرح اپنے لال کو رخصت کیا ہوگا. معلوم ہے جو بھی خیمے سے جاتا ہے اب واپس نہیں آتا. رباب نے اپنے لال کو بھیجا, امام کے سپرد کیا, امام بچے کو لے کر خیمے سے چلے. کہاں چلے, یہ منظر کیا ہے, یہ کون سی کیفیت ہے, یہ کیا مصیبت ہے, صرف حسین کا دل جانتا ہے.
शिशमा है बच्चे को अबा के दामन में लेके हुसैन कहाँ जा रहे हैं? पानी मांगने के लिए जा रहे हैं। वो घराना जिसने उम्र भर सबको दिया हो, सब कुछ लुटाया हो, आज वो हुसैन अपने बच्चे के लिए पानी लेने जा रहा है। क्या कैफियत होगी इमाम के दिल की? मिर्जा दबीर ने जब ये कैफियत को देखा और समझा, एक बैत कहा, हुसैन जा रहे हैं, एक एक कदम पे सोचते थे सिबते मुस्तफा, ले तो चला हूं फौज अदू से कहूंगा क्या, न मांगना ही आता है मुझको न इल्तिजा, मिन्नत बिगड़ करूंगा तो देंगे ये क्या भला, पानी के वास्ते न सुनेंगे अदू मेरी, बच्चे की जान जाएगी और आबरू मेरी। आज हुसैन मांगने के लिए जा रहा है, आज हुसैन तलब के लिए जा रहा है। ये वो मौका था जब इमाम ने अपने चाहने वालों को याद किया, अपने शियों को याद किया। लैतकुम फी यौमे आशूरा जमीअन तंजुरूनी, ऐ मेरे शियो काश तुम करबला में होते, देखते मैं किस तरह अपने नन्हे लाल के लिए पानी मांग रहा होता और किस तरह से मेरे बच्चे की प्यास को से माह से भाल के तीर से बुझाया गया। अजीजो इमाम ने फौज जफाकार से कहा, ऐ फौज जफाकार, तुम्हारी नजर में मैं गुनहगार हूं, इस बच्चे ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा? तुम देखते नहीं हो कैफियत लज्जा, किस तरह से प्यास से ये मुंह खोलता है और बंद करता है। अजीजों, ये वो मौका था जब फौजों ने मुंह फिरा फिरा के रोना शुरू किया, फौज में इनकलाब आना शुरू हुआ। उमर साद ने आवाज दी, ऐना ऐना हुरमला इक्ता कलामल हुसैन, ऐ हुरमला कहाँ है? हुरमला आगे बढ़ा, असगर के गलू का निशाना लिया, बस लीजिए तीन बाल का तीर चला, असगर ने अपनी गर्दन पे हुमक के लिया। रिवायत में मिलता है, फनकलब सबी अला यद अभी, बच्चा अपने बाप की आगोश में पलट गया, मुनकलिब हो गया, तीर ने एक कान से दूसरे कान तक असगर का गला छिदा लिया। हाँ अजीजो, चुल्लू में थोड़ा सा खून आया, इमाम इस खून का क्या करे, इस छोटे से बच्चे का नाहक खून, इनकार आसमां को है राजी जमीन नहीं, असगर तुम्हारे खून का ठिकाना कहीं नहीं। खून नाहक को चेहरे पे मला, मैं इसी तरह महशर में हाजिर होऊंगा। खून नाहक को चेहरे पे मला। अब इमाम असगर को लेकर कभी आगे बढ़ते हैं, कभी पीछे आते हैं। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, रिवंब कदाएही व तस्लीमन ले अमरे। मौला सुबह से लाशें उठाते हैं, कभी आपके पैरों में लर्जा नहीं आया, कभी आप पीछे नहीं हटे। क्या हुआ, ये नन्नी सी लाश इतनी भारी क्यों हो गई? आप आगे बढ़ते हैं, पीछे आते हैं, अजब नहीं मौला जवाब दे। जब भी कोई सिपाही मक्तल के लिए जाता था, अब उसका इंतजार नहीं होता था, उसकी लाश आने की तवक्को होती थी। लैला ने अकबर को भेजा, अब अकबर का जनाजा आएगा। ज़ैनब ने औन मोहम्मद को भेजा, अब उनके लाशें आएंगे। मगर हाय, दरे खैमा पर रबाब इंतजार कर रही है, अभी मेरा बेटा अब सैराब होके आएगा। इमाम असगर को लेके आए, सकीना दौड़ी चली आई, बाबा बाबा असगर को पानी पिला के ले आए, मेरा भैया सैराब हो गया। इसका मतलब यही हुआ ना, बाबा मैं भी तो प्यासी हूं, मैं भी तो प्यासी हूं। इमाम ने अबा के दामन को हटाया, क्या देखा, नन्ना सा जनाजा इमाम के हाथों पर। इमाम ने बच्चे को खैमे में रखा, वो माहौल था, वो गिरिया वो बुका था, इस तरह से बीबियां रोई। इमाम ने देखा, अगर असगर को खैमे में रखा जाएगा तो रबाब मर जाएगी, रबाब ये सदमा नहीं सह पाएगी, नन्ना सा जनाजा नहीं देख सकती। इमाम असगर को लेके पुश्त खैमा पर आए,
नन्ही सी लहद बनाई, छोटी सी कब्र बनाई, गौर से अपने फूल जैसे बच्चे को देखा, गौर से देखा, कब्र में लिटाया, रोते रहे, गिरिया करते रहे, नहीं मालूम इस दिल से मिट्टी डाली होगी, कैसे अपने चांद को करबला में छिपाया होगा, कैसे फूल जैसे असगर को जमीन में गाड़ा होगा। हाँ अजीजो, बस असरे शबे आशूर ना होती तो ना पड़ता। अजीजो असगर को पुश्ते खैमा पर दफन किया। आज आप लोग ज़ियारत को जाते हैं, असगर कहाँ दफन है, असगर की कब्र कहाँ है? असगर इमाम के सीने पे दफन है, इमाम की ज़रीह में, इमाम की कब्र में दफन है। अरे असगर को तो इमाम ने पुश्ते खैमा पे दफन किया था, असगर यहाँ कैसे आए? मुझसे बयान नहीं होगा वो मंजर, बस इतना सुन लीजिए, असरे आशूर लंबे लंबे नैज़े लेकर दुश्मन आगे बढ़े। हाय रबाब का लाल, एक बार नहीं दो बार शहीद हुआ। वाह असगरा, वाह अलिया, वाह हुसैना, मातम हुसैन या हुसैन।